कोहिस्तान नमक का इलाका अपने अजीब व गरीब जोग्राफिए और पुरअसरार चीज़ों की वजह से पूरे पाकिस्तान में मशहूर है। आज हम आपको दिखाते हैं इसी कोह नमक के दो खूबसूरत गांव हैं, पिंडी मेहरवाल और वहीर। उनके दामन में मौजूद है कदीम पुरअसरार कब्रिस्तान, जिसके मुतल्लिक यहाँ के मकामी लोग भी नहीं जानते ये किन लोगों की कब्रें हैं, किस कबीले की कब्रें हैं। इन कब्रों की ख़ास बात यह है कि इनके ऊपर जो कतबे लगे हुए हैं उन पे बड़े अजीब व गरीब किस्म के नक्श व निगार हैं, जिनसे ये वाज़ह नहीं हो रहा ये कितने साल और कितने अरसा पुरानी कब्रें हैं। इस वीडियो में आप इसके मुतल्लिक तफसील से देखेंगे। खुशाब से ट्रैवल करते हुए जब हम पिंडी मेहरवाल पहुँचे तो कुदरत का ये खूबसूरत नज़ारा हमारा मुंतज़िर था और हमने इसको कैमरे की आंख में महफूज कर लिया। पहाड़ी की तरफ चलते हुए ये ऊँट के साथ उनका चरवाहा, क्या ही खूबसूरत और नेचुरल ये सीन था। आप भी देखिए। पंजाब के हर गांव में एक ख़ास बात ये होती है कि गांव के बाहर खुली जगह पर एक तालाब होता है जिसमें मवेशी पानी पीते हैं और चरने के लिए फिर खेतों में जाते हैं। पिंडी मेहरवाल के बाहर भी एक ऐसा तालाब है जहां से आप पहाड़ी का व्यू भी देख सकते हैं। आइए अब हम आपको कब्रिस्तान की तरफ लेके चलते हैं। ये आप कतबा देखिए, अजीबो गरीब नक्श व निगार वाला कतबा। ये सफ़ेद पत्थरों पे मुश्तमिल कब्र और इस वसी व अरीज़ एरिया में लातादाद सैकड़ों पुरानी कब्रें जिनका आज तक कोई खोज नहीं लगा सका ये कितनी पुरानी हैं। इन कब्रों को कितनी सदियां बीत गईं और इन कब्रों में दफन जो लोग थे वो कहाँ से आए थे, कहाँ रहते थे, उनके मकानात कहाँ थे, उनका जो पड़ाव था वो कहाँ था, उनकी बस्ती कहाँ थी, ये कौन लोग थे, किस कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। इन तमाम सवालों का जवाब यहाँ मकामी तौर पे भी किसी के पास नहीं है। ये एक बहुत बड़ी आबादी की कब्रें हैं जो कि कई एकड़ पर मुहित इलाके में मौजूद हैं। गुमान यही है कि ये कोहिस्तान नमक के पुराने बाशिंदे थे। उस वक्त से लेके अब तक हमेशा इंसानी आबादी का पड़ाव महफूज पनाहगाहों और ख़ास तौर पर चश्मे, नदी नाले और दरिया के आसपास ही होता है, क्योंकि ये पहाड़ खुश्क पहाड़ हैं तो यहाँ पे पानी की बहुत किल्लत रही है। तो जहाँ भी चश्मे होते थे वहाँ इंसानी आबादियाँ होती थीं। और यहाँ का जो पिंडी मेहरवाल का चश्मा है जो कि तुलाजा से आ रहा है तो उसके इर्द गिर्द ये आबादी हो सकती है और इसी आबादी का ये कब्रिस्तान भी हो सकता है। ये एक थ्योरी है, हकीकत की ज़ात तो अल्लाह बेहतर जानती है। यहाँ की कब्रों के मुतल्लिक एक और बात भी मशहूर है कि औरत की कब्र पे 2 कतबे लगे होंगे, मर्द की कब्र पर 1 कतबा लगा होगा। ये देखें आप, बाज़ कब्रों पे 3 कतबे भी हैं जिनके मुतल्लिक ये बताया गया कि ये ख़वातीन की कब्रें हैं। पीछे कोहिस्तान नमक देख रहे हैं, नमक के ये पहाड़ जिनका सिलसिला जेलम से लेके मियाँ वाली तक फैला हुआ है। वसी व अरीज़ कब्रिस्तान जिनमें मौजूद कब्रें माजी का पता देती हैं, लेकिन इस माजी की खोज आज तक हमें मालूम नहीं हो सकी। ऐसी कब्रें खुशाब के कई इलाकों में हैं जिसमें नली, कट्ठा, मलवाल, वहीर, कुंड, पिंडी मेहरवाल, इन सब इलाकों में ऐसी कब्रें मौजूद हैं और ये सब दामन मोहाड़ कोहिस्तान नमक के इलाके हैं। हत्ता कि हमने मिठा टिवाना में भी विज़िट किया जो कि मैदानी इलाका है, वहाँ भी बिल्कुल ऐसे ही पत्थर की कब्रें मौजूद हैं।
یہاں سے آگے وہیر کا راستہ ہے۔ یہ خوبصورت کوہستان نمک کا علاقہ ہے، انڈسکورڈ، ان ایکسپلورڈ۔ پنڈی مہروال کی ایک خاص بات، یہاں ایک بزرگ حضرت شاہ صدیق کا مزار ہے، جہاں کا ویو بہت خوبصورت ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں حضرت شاہ صدیق کے مزار کے قرب و جوار میں یہ پرانے مکانات، یہ مویشی باندھنے کی جگہ ہے، مقامی زبان میں اس کو چھپر کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور کمرہ بھی ہے۔ یہ حضرت شاہ صدیق کا جو مزار ہے اس کے ساتھ ہی مسجد ہے۔ آئیے ہم آپ کو مزار کا وزٹ کراتے ہیں۔ یہاں پر خوشاب، میاں والی، تلہ گنگ اور کافی دور دراز کے علاقوں سے بھی لوگ آتے ہیں۔ مزار کی خاص بات یہ ہے کہ اس مزار کے ساتھ پراسرار پرانے درخت موجود ہیں، جو کہ کافی تعداد میں ہیں، جو کہ اپنا ایک الگ سما پیش کرتے ہیں۔ بابا شاہ صدیق کی وفات 9 جولائی 1867 میں ہوئی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک بزرگ تھے، انگریز دور میں ان کی وفات ہوئی ہے اور تقریباً 150 سال ہو گئے ہیں ان کو انتقال کیے ہوئے۔ ہر سال جولائی کے مہینے میں یہاں پر عرس کی تقریبات منائی جاتی ہیں۔ مزار کے ساتھ ہی خوبصورت مسجد ہے جو کہ دیکھنے کے قابل ہے۔ سفید رنگ کی یہ مسجد ویرانے میں، جنگل میں بہت ہی خوبصورت منظر پیش کرتی ہے۔ آئیے اب ہم آپ کو یہاں سے تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر دور وہیر کے قبرستان میں لے کے چلتے ہیں۔ جہاں سے وہیر قبرستان شروع ہوتا ہے، یہ شروع میں تو نئی قبریں ہیں جو ابھی لوگ دفن ہوئے۔ وہیر بھی دامن مہاڑ، ضلع خوشاب کا ایک قدیمی گاؤں ہے۔ پرانے وہیر کی آبادی انہی پہاڑیوں کے قریب ہوا کرتی تھی۔ اب تو وہیر نہر کے ساتھ آباد ہے۔ یہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اسی پیٹرن اور انہی سمبلز والی قبریں، ان کے کتبوں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں عجیب و غریب نشان۔ دیکھنے میں یہ عبرانی طرز کے نشان لگتے ہیں، لیکن ان کی حقیقت سے یہاں مقامی طور پہ کوئی لوگ واقف نہیں کہ یہ کون لوگ تھے، کب ان قبروں کو یہاں پہ بنایا گیا، یہ لوگ کہاں پہ رہتے تھے، کیا کھاتے تھے، کیا پیتے تھے، ان کا رہن سہن کیا تھا، ان کی زبان کیا تھی، ان کا مذہب عقیدہ کیا تھا، اس کے متعلق یہاں کے لوگ نہیں جانتے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وسیع و عریض ایریا پہ وہیر کا قبرستان۔ یہاں بھی وہی طرز ہے قبروں کی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
عورت کی قبر پہ 2 کتبے لگے ہوئے ہیں اور مرد کی قبر پہ 1 کتبہ لگا ہوا ہے۔ قبرستان عبرت کی جگہ ہیں، یہاں آ کے ہمیں عبرت حاصل کرنا چاہیے کہ ہماری طرح یہ لوگ جوان تھے، صحت مند تھے، اس دنیا میں چلتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، ان کا رہن سہن تھا، لیکن آج زمانے کی ستم ظریفی یہ ہے کہ ان کو کوئی جانتا تک نہیں، ان کی نسلوں سے کوئی واقف نہیں کہ یہ کون لوگ تھے۔ تو ہمیں ہر صورت میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ کی دی ہوئی زندگی کی قدر کرنی چاہیے۔ پراسرار قبرستانوں کا یہ سلسلہ اس علاقے میں چکوال، خوشاب، میاں والی، تلہ گنگ ان تمام علاقوں میں پھیلا ہوا ہے۔ ایسے ہی لگتا ہے کہ یہ ان علاقوں کے قدیمی باشندے تھے جو کہ غالباً 300، 400 یا 500 سال قبل یہاں پہ رہتے تھے، اور جہاں بھی چشمہ، پانی یا قدرتی محفوظ پناہ گاہ ہوتی تھی تو یہاں یہ پڑاؤ اختیار کر لیتے تھے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں قبر کے اوپر کتبہ ٹوٹ کے پڑا ہوا ہے۔ یہاں سے قریب ہی تلاجہ کی آبادی ہے، وہاں پر بھی اوپر پتھر کے مکانات ہیں۔ کٹھا مسرال میں بھی پتھر کے مکانات ہیں، نلی میں بھی ہیں۔ عجیب و غریب دنیا، پراسرار دنیا۔ میرا نام ہے ملک شفاعت حسین اور میرا خوشاب سے تعلق ہے۔ فیس بک پہ ہمارا پیج ہے ڈسکور خوشاب آفیشیل، اور یوٹیوب پہ آپ ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں ڈسکور ود شفاعت۔ ہماری پنجاب گورنمنٹ اور وفاقی گورنمنٹ سے یہ گزارش ہے کہ ان علاقوں پہ توجہ دیجیے اور محکمہ آرکیالوجی کی ٹیمیں یہاں کر وزٹ کریں اور ان تاریخی چیزوں کو ریسرچ کریں اور ان کی ریسرچ کو عوام کے سامنے لایا جائے۔